بسم اللہ الرحمن الرحیم. کافروں کے لیے دنیا کی زندگی بڑی خوشنما بنا دی گئی ہے اور وہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، حالانکہ قیامت کے دن یہی متقی لوگ ان سے بالاتر ہوں گے. رہی دنیا کی زندگی، تو یہاں اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے. سورہ البقرہ آیت نمبر 212. اللہ اکبر، اللہ